عشق نے نکمہ کر دیا غالب ورنہ ہم بھی بڑے کام دعا کرتے ہیں ہمارے کیا کریں تمہاری محبت ایسی ہے میری جان موت آ جائے غالب کسی لڑکی پہ دل نہ آئے کل بھی سورج نکلے گا کل بھی پنچھی گائیں گے سب تجھ کو دکھائی دیں گے پر ہم نہ نظر آئیں گے